فاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. صلوات محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھ. برادران عزیز، قرآن حکیم جو رب اکبر کا آخری اور ابدی منشور ہے، عالم بشریت کے نام، بلکہ پوری کائنات کے لیے نسخ حیات ہے، اور جو ابدی معجزہ ہے حضرت ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ قرآن آپ سے مخاطب ہے اور عجب آہنگ سے مخاطب ہے. میں نے اختصار کے پیش نظر خطبے کے بعد تبرکاً صرف دو آیتیں پڑھی ہیں، چھوٹی چھوٹی مختصر سی دو آیتیں، مگر جس سورہ مبارکہ میں یہ دو آیتیں ہیں، اس سورہ کو اگر شروع سے آپ ملاحظہ فرمائیں تو عجب آہنگ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والشمس وضحاها، والقمر اذا تلاها، والنهار اذا جلاها. یہ سورہ مبارکہ جس طرح آگے بڑھ رہا ہے، گیارہ قسمیں کھانے کے بعد. کس نے قسمیں کھائی ہیں؟ قسم کھانا خطبہ اپنے بیانات میں تاکید و مبالغے کے مفاہیم کو پیدا کرنے کے لیے قسم کھاتے ہیں. انسان عموماً اپنی صداقت کو باور کرانے کے لیے قسم کھاتا ہے. رب اکبر اس سے بے نیاز ہے کہ وہ اپنی صداقت کو باور کرانے کے لیے قسم کھائے، اور وہ رب اکبر اس سے بھی بلند و برتر ہے، بے نیاز ہے کہ وہ اپنے کلام میں
زور پیدا کرنے کے لیے، تاکید کے غرض سے، مبالغے کی غرض سے قسم کھائے، پھر بھی وہ قسمیں کھاتا ہے، اور معمولی معمولی چیزوں سے لے کر بڑی سے بڑی چیزوں تک کی قسم کھاتا ہے. یہ قسمیں، یہ بجائے خود ایک مستقل موضوع ہے کہ قرآن مجید میں قسمیں کیوں کھائی گئی ہیں، یہ ایک علیحدہ موضوع ہے. لیکن بہرحال رب اکبر کو اپنی گفتگو، اپنے خطاب، اپنی بات کہنے کے لیے قسم کھانے کی احتیاج نہیں ہے، مگر ذہن انسانی اور فکر انسانی کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ہر اسلوب خطاب کو اختیار کیا گیا ہے، تاکہ ذہن بشری، ذہن انسانی جس طرح بھی مطمئن ہونا چاہے مطمئن ہو جائے. جتنے اسالیب ہدایت ہیں، جتنے اسالیب بلاغت ہیں، وہ سب قرآن مجید میں جمع کر دیے گئے ہیں، تاکہ ذہن انسانی آسودہ ہو سکے، فکر انسانی کی تشفی ہو سکے. اور یہ ضرور ہے کہ جب کسی موضوع پر قسم کھائی جاتی ہے تو اس موضوع کی اہمیت ضرور ابھر کے سامنے آتی ہے کہ یہ موضوع کتنا اہم ہے. اس سورہ مبارکہ میں، سورہ مبارکہ شمس میں 11 قسمیں کھا کر یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ ہم نے ہر نفس کو تقوی و فجور الہام کر دیا ہے، اچھائیوں اور برائیوں کا شعور الہام کر دیا ہے. یعنی فطرت انسانی میں بنیادی طور پر حسن و قبح کا شعور موجود ہے، فطرت انسانی میں بنیادی طور پر اچھائی اور برائی کا شعور موجود ہے. اور اس کے بعد اعلان کیا گیا کہ جو اس شعور کو کام میں لا کر اپنے نفس کا تزکیہ کرے گا، قد افلح من زکاہا، اسی نے فلاح پائی جس نے نفس کا تزکیہ کیا، وقد خاب من دساہا، اور وہی ناکام ہوا، وہی نامراد ہوا کہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ نہیں کیا بلکہ اسے اور آلودہ کر لیا. یہ موضوع بہت فکر انگیز ہے، خصوصیت کے ساتھ آج اس عہد میں، اس زمانے میں پوری دنیا کے لیے، ملت اسلامیہ کے لیے، ہمارے نوجوانوں کے لیے، ہمارے بزرگوں کے لیے، اور تمام عالم بشریت کے لیے یہ پیغام بہت اہم ہے. اس لیے کہ اگر ہم عالم بشری کے سامنے کوئی پیغام لے کر جائیں اور صرف مذہبی، صرف فقہی، صرف شرعی حوالوں سے باتیں کریں تو وہ ان کے لیے بآسانی قابل قبول نہیں ہوں گی. لیکن اگر ہم فطرت کے حوالے سے گفتگو کریں، اگر ہر فرد بشر کو خود ہم اس کے نفس کا واسطہ دیں کہ پہلے اپنے نفس کا مطالعہ کر لو، دیکھو جو ہم کہہ رہے ہیں وہ بات سچی ہے کہ نہیں، تو بات بہت آسان ہو جائے گی. اس وقت پورے کرے عرض پر جو معاشرہ انسانی ہے، اس معاشرہ انسانی کی کیفیت بہت عجیب ہے. کتنے مسائل ہیں تہذیبی، ثقافتی، تعلیمی، معاشی، معاشرتی، اخلاقی، کتنے مسائل ہیں آپ اندازہ کر سکتے ہیں. ان مسائل سے بے پرواہ ہو کر کوئی گفتگو نہیں کی جا سکتی. میں آپ سب کی فردن فردن آپ سب کی فکروں کو جھنجھوڑ رہا ہوں،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من اصبح ولم يهتم بامور المسلمين فليس بمسلم, جو اپنا دن اس طرح گزارے کہ وہ مسلمانوں کو درپیش مسائل کی پرواہ نہ کرے وہ مسلمان نہیں ہے. یہ کسی اور کا ارشاد نہیں ہے, یہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے. محمد و آل محمد پہ بلند تر صلوات. اس لیے ہماری کوئی بھی گفتگو خصوصیت سے ایسی گفتگو کہ جو ممبر پہ ہو رہی ہو, ایسی گفتگو جو ایک بڑے مجمع کے سامنے ہو رہی ہو, وہ گفتگو زندگی کے اور معاشرے کے زندہ سوالات سے بے نیاز نہیں ہو سکتی. ممکن نہیں ہے کہ ہم حق بندگی حسین ادا کر سکیں مسلمانوں کے مسائل سے بے پرواہ ہو کر, ممکن نہیں ہے. اور ممکن نہیں ہے کہ عزاداری قبول فرما لیں ہماری سرکار سید الشہداء اس کیفیت کے ساتھ کہ ہم انسانوں کے مسائل سے بے پرواہ ہو جائیں. توجہ ہے, سرکار سید الشہداء صرف ہمارا اور آپ کا ورثہ نہیں ہے, سرکار سید الشہداء نے پوری کائنات کے لیے قربانی پیش کی, سرکار سید الشہداء نے پوری انسانیت کے لیے قربانی پیش کی ہے. اس لیے سرکار سید الشہداء کو اپنے نقطۂ نظر سے پیش نہ کریں, سرکار سید الشہداء کو سرکار سید الشہداء کے نقطۂ نظر سے پیش کریں. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. تو ممکن نہیں ہے کہ ہم ان حالات سے چشم پوشی کر لیں کہ جو اس وقت معاشرہ انسانی کو درپیش ہیں. معاشرہ انسانی کو حالات کیا درپیش ہیں؟ معاشرہ انسانی کو یہ حالات درپیش ہیں کہ اس وقت سب سے بڑا ہم و غم ہر فرد کو معیشت اور اقتصاد کا ہوتا ہے. معاشی حالات اقتصادی حالات. ہر گھر میں, ہر کنبے میں, ہر فرد کو یہ خیالات پریشان کیے رہتے ہیں. ان خیالات میں روز افزوں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ٹھنڈے دل سے اگر تجزیہ کریں کہ اضافہ کیوں ہو رہا ہے, کس بنیاد پر ہو رہا ہے, زندگی کی اصلی اور واقعی ضرورتیں کتنی ہیں, اور ہماری غیر ضروری اور اضافی خواہشیں کتنی ہیں. ابتدائے تقریر ہی میں گفتگو خاصے سنگین مرحلے پہ پہنچ گئی, مگر آپ حضرات میرے اسلوب خطاب سے واقف ہیں, کوئی نئی بات تو نہیں ہے. زندگی کی جو اصلی ضرورتیں ہیں اگر وہ نگاہ کے سامنے رکھی جائیں تو سوچ بالکل مختلف ہوگی. اور صورتحال اس وقت یہ ہے, دیکھیے غور فرمائیے کہ ہماری اور آپ کی زندگیوں کی قدریں کون معین کر رہا ہے, قدریں کون متعین کر رہا ہے. توجہ ہے, ہم جو لباس پہنتے ہیں کیا واقعاً اپنی پسند کا پہنتے ہیں؟ ہم جس طرح کا ڈرائنگ روم سجاتے ہیں کیا اپنی بالکل اپنی پسند, بلا شرکت غیرے اپنی پسند سے سجاتے ہیں؟ ہم اپنی زندگی میں جن جن چیزوں کا انتخاب کرتے ہیں اور بازار سے جو جو چیزیں خرید کر لاتے ہیں,
کیا واقعاً ہم اپنی پسند سے لاتے ہیں؟ تھوڑی دیر کے لیے سب کہیں گے کہ ہاں بالکل اپنی پسند سے لاتے ہیں. آپ کو دھوکہ ہے, بہت بڑا دھوکہ ہے, بہت بڑا فریب ہے. آج کی دنیا میں قدریں, آج کی دنیا میں ضرورتیں, آج کی دنیا میں پسند اور ناپسند کا تعین فرد نہیں کر رہا ہے, انسان نہیں کر رہا ہے. ہماری زندگیوں کی قدروں کا تعین اشتہارات کر رہے ہیں, سرمایہ داروں کے اشتہارات, سرمایہ پرستوں کے اشتہارات. گفتگو ذرا تلخ ہے, گفتگو ذرا تلخ ہے, مگر یہ گفتگویں بھی کہاں ہوں گی, کہاں ہوں گی؟ اگر یہاں اس ممبر سے نہ ہوں گی تو کس ممبر سے ہوں گی؟ سرکار سید الشہداء کا جملہ کیا تھا؟ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی, میں اس لیے نکلا ہوں, مدینہ اس لیے چھوڑا ہے, نانا کا مزار اس لیے چھوڑا ہے, والدہ گرامی کی قبر سے اس لیے جدا ہوا ہوں کہ میں اپنے جد کی امت میں اصلاح پیدا کروں. یہ اصلاح کی تحریک صرف کربلا 10 محرم سن 61 ہجری تک تھوڑی تھی, 10 محرم سن 61 ہجری کو یہ تحریک شروع ہوئی تھی, قیامت تک کے لیے یہ تحریک جاری ہے. کامیابی حسین کی یہ ہے, سرکار سید الشہداء کی کامیابی یہ ہے کہ لوگ, دنیا کے لوگ کوئی فکر پیش کرتے ہیں, کوئی تحریک چلاتے ہیں, جب تک اس تحریک کے پیچھے کوئی قوت ہوتی ہے وہ تحریک باقی رہتی ہے, اس کے بعد مٹ جاتی ہے. سرکار سید الشہداء کی کامیابی یہ ہے, ان کی تحریک کی اصالت یہ ہے, زندگی کی ضرورت بن چکی ہے. بڑی بڑی طاقتیں اس تحریک کو دبانا چاہتی ہیں اور یہ تحریک پروان چڑھتی چلی جاتی ہے. پڑھ لیجئے دنیا کے موومنٹس, دنیا کے ریفارمرز کی بایوگرافیز, دنیا کے جو بڑے بڑے ریولوشنز ہوئے ہیں, جو انقلابات ہوئے ہیں, ان کی تاریخ پڑھ لیجئے. مادی اسباب و علل کے تحت جب طاقتیں ہوتی ہیں تب تک وہ انقلاب باقی رہتا ہے, تب تک وہ تحریک چلتی رہتی ہے, ورنہ تحریک ختم ہو جاتی ہے. یہ کیا معجزہ ہے تاریخ کا! لوگ معجزے کا انکار کرتے ہیں, میں کہتا ہوں روز حسین کا معجزہ دیکھو. عجیب و غریب باتوں کی جستجو انسان میں ہوتی ہے. میں عراق میں ایک مدت تک تعلیم حاصل کرتا رہا ہوں, لیکن اس کے بعد جب وہاں سے نکلا تو ہر دن, ہر مہینہ, ہر سال دل پر شوق گزرتا تھا کہ ہم کربلا کی زیارت سے محروم ہیں. بہرحال جو سیاسی حالات تھے اس ملک کے وہ آپ کو معلوم ہیں, اور ابھی بھی جو ہیں وہ آپ کو معلوم ہیں. میں ایک مدت کے بعد جب پہنچا, زیارت کا شرف ملا, تو میں نے حرم میں تقریباً سناٹا تھا, نماز صبح سے ذرا پہلے میں پہنچ گیا تھا. اس جگہ پر پہنچا جہاں پر
سرکار سید الشہداء کی قتلگاہ بنی ہوئی ہے. میں اسی انداز سے مجلس پڑھتا ہوں, آپ گریا بھی کرتے رہیں, محظوظ بھی ہوتے رہیں, فضائل و مسائل میں کوئی خط فاصل کھینچنے کی ضرورت نہیں ہے. سرکار سید الشہداء کی قتلگاہ جہاں پر ہے وہاں پہنچا, وہاں تنہ تنہا ایک شخص کھڑا ہوا تھا. میں نے اس سے پوچھا, بس میں تھا اور وہ تھا, میں نے کہا کہ تم نے حضرت امام حسین کا کوئی معجزہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے؟ اس نے کہا تم کوئی ایک معجزہ پوچھتے ہو, حسین کلہ معجزہ. حسین کل کا کل معجزہ ہے, حسین کل کا کل معجزہ ہے. یہ اس خادم نے کہا ہے جو وہاں شب و روز کام کرتا ہے. بہرحال حسین تو معجزہ ہیں ہی, لیکن یہ حسین کا زندہ معجزہ ہے جو ہم آپ یہاں بیٹھے ہیں. ہر مدرسہ در و دیوار اور عمارت کا پابند ہوتا ہے, حسین نے وہ مدرسہ قائم کیا ہے کہ جو در و دیوار کا پابند نہیں ہے. جہاں بھی غلامان حسین خاک بسر خاک پر فرش بچھا دیں گے, مدرسہ کھل جائے گا. یہ حسین کی کامیابی ہے, یہ حسین کا زندہ معجزہ ہے. ان کے زندہ معجزات میں سے ایک معجزہ یہ ہے کہ تحریک ذکر حسین, تحریک عزاداری زندہ ہے, پائندہ ہے, پویا ہے, پروان چڑھ گئی. لیکن ہمیں فرزندان تہذیب عزا ہونے کی حیثیت سے, ہم فرزند تہذیب عزا ہیں, ہمیں فخر ہے اس تہذیب پر, ہمیں فرزند تہذیب عزا ہونے کی حیثیت سے نہ مسلمانوں کے مسائل سے بے خبر ہونا چاہیے اور نہ انسانوں کے مسائل سے بے خبر ہونا چاہیے. اس وقت روئے زمین پر مادی مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں. جو میں عرض کر رہا تھا, اقتصادی مسائل, معاشی مسائل, اور مجبور ہوں چونکہ کوئی متبادل اصطلاح موجود نہیں ہے, کہ دنیا میں جو مختلف نظام ہیں, اجتماعیت کا نظام ہے سوشلزم ہے, اشتراکیت کا نظام ہے کمیونزم ہے, سرمایہ داری کا نظام ہے کیپیٹلزم ہے, اور بھی نظامات ہوں گے, لیکن یہ بڑے بڑے نظامات ہیں جو دنیا میں جاری و ساری رہے ہیں یا ہیں. اس لیے یہ زبان پر آنا ضروری ہے, یہ الفاظ آتے ہیں کہ اس وقت اگر ہم تجزیہ کریں کہ ہماری قدروں کا تعین کون کر رہا ہے, ہمارا نفس ہمارے قابو میں کیوں نہیں ہے؟ ہمارے گھر کی آرائش اور ہماری زندگی کی تمام پسند اور ناپسند, اس کا انحصار کس پر ہے؟ ماضی میں معاشرے میں اتنی ہلچل نہیں تھی, یہ ایک حقیقت ہے. ماضی میں معاشرے میں انسانی قدریں تھیں, اب انسانی قدروں کا شور تو ہے, غلغلہ تو ہے, مگر قدریں ہیں نہیں. غلغلہ ہے, قدریں پامال ہو رہی ہیں. ہیومن رائٹس شور بہت ہے, پامال ہر جگہ ہو رہے ہیں. ہیومن ویلیوز شور ہر جگہ ہے, پامال ہو رہے ہیں. مورل ویلیوز شور ہر جگہ ہے, پامال ہو رہے ہیں. یہ کیفیت ہے یا نہیں ہے؟ اس کیفیت میں عالم بشری کب تک مبتلا رہے گا؟ اور اگر نکل سکتا ہے تو کیا راستہ ہے نکلنے کا؟ یہ ہر ایک کے سامنے یہ مسئلہ ہے,
اس مسئلے سے ہم کیسے دستبردار ہو سکتے ہیں؟ ایک شخص آتا ہے ہم سے پوچھنے کے لیے، آسودہ حال ہے، بظاہر اسے غذا میسر ہے، روزی روٹی میسر ہے، مکان ہے اس کے پاس، لیکن حرص اتنی ہے کہ وہ خدا کی ان نعمتوں پر قانع نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ یہ قناعت کس نے چھین لی؟ یہ حوث پرستی کیوں پیدا ہو گئی؟ بہت سے جوابات دیے جا سکتے ہیں، مگر بہت سمپل بات یہ کہ دنیا میں جو خونخوار استحصال کرنے والی طاقتیں ہیں، جو سرمایہ پرست ذہنیتیں ہیں، وہ چیزیں بناتی ہیں، ان کا ایک ہی ہدف ہے، صرف ایک ہدف عزیزو، صرف ایک ہدف۔ اور وہ کیا ہدف ہے؟ آپ کے پاس جو کچھ سرمایہ ہے وہ آپ کے پاس نہ رہنے پائے، وہ میرے پاس آ جائے۔ ایک ہی ہدف ہوتا ہے، اسے جتنی خوبصورت لینگویج میں بیان کیا جائے، جتنی فلسفیکل ایکسپریشنز میں اس کو ظاہر کیا جائے، جس قدر اکنامک فلسفی آپ ڈیولپ کر لیں، جس قدر سماجیاتی فلسفہ آپ بنا لیں، جو کچھ بھی کر لیں، زبان کتنی ہی خوبصورت ہو، مگر ہدف ایک ہے، اور وہ نہایت رقیق ہدف صرف یہ ہے۔ جیو اور جینے دو کا اصول نہیں ہے اس وقت دنیا میں، صرف میں ہوں، مجھے جینے کا حق ہے، تم کون ہو جو اس روئے زمین پر سانس لے رہے ہو؟ سچائی یہ، حقیقت یہ۔ آپ بتائیے کہ دیکھیے، اگر آپ مجھے ایک خطیب سمجھتے ہیں، یعنی فنکار ہی سمجھتے ہیں، تو پھر بات کچھ اور ہے۔ جیسے شاعر فنکار ہوتا ہے، افسانہ نگار فنکار ہوتا ہے، خطیب بھی فنکار ہوتا ہے، مصور فنکار ہوتا ہے۔ تو اگر آپ مجھے خطیب ہی سمجھتے ہیں، یعنی فنکار ہی سمجھتے ہیں، تو اولاً تو میں احتجاج کروں گا اس پر کہ میں فنکار نہیں ہوں، اور اب برسوں کا تجربہ ہے آپ کو، آپ جانتے ہیں کہ میں فن خطابت سے بالکل نا بلد اور نہ آشنا ہوں، آپ سے زیادہ گواہی دینے والا کون ہوگا۔ لیکن یعنی میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ میری تکلیف شرعی کچھ اور ہے۔ ممبر پر اگر آ رہا ہوں تو تجارت مقصد نہیں ہے، عبادت مقصد ہے۔ میں اپنی تکلیف شرعی سمجھ کے ممبر پر آتا ہوں، اور جب اپنی تکلیف شرعی سمجھ کے آتا ہوں تو پھر مجھے آپ یہ اختیار دیں کہ جو مسائل ہیں زندگی کے، جو محسوس کرتا ہوں، اس پر گفتگو کروں۔ اور یہ تو آپ کسی فنکار سے بھی حق نہیں چھین سکتے۔ فنکار جسے آپ کہتے ہیں اپنی اصطلاح میں، وہ بھی یہ کہتا ہے کہ فن کی عظمت اسی میں ہے کہ وہ زندگی کی تلخ حقیقتوں کی ترجمانی کرے۔ ادب کا کام صرف زندگی کی جمالیات کا اظہار نہیں ہے، ادب کا کام زندگی کی تنقید بھی ہے۔ ایک فنکار کو آپ نہیں روک سکتے کہ وہ دنیا کے مسائل پر تنقید کرے، آپ مجھے کیسے روک سکتے ہیں؟ جو صداقتیں ہیں انہیں ذبح نہیں کیا جا سکتا، جو سچائیاں ہیں انہیں پامال نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے یہ مسائل بار بار آئیں گے زبان پر، اور یہ زندگی کے مسائل ہیں۔ تو اسے سمجھیں کہ اس وقت جو دنیا میں ذہنیت بن رہی ہے، اس وقت جو پوری دنیا میں خلفشار ہے، بے چینی ہے، بے امنی ہے، اور تفرقے ہیں،
مجھ سے ادھر کئی احباب نے، کئی عزیزوں نے پوچھا کہ آخر ملت میں تفرقہ کیوں ہے؟ یہ تفرقہ مٹایا نہیں جا سکتا؟ میں نے کہا کیوں نہیں مٹایا جا سکتا؟ اس کے لیے سب سے پہلی بات تو یہ یاد رکھیں، میرا یہ جملہ میں بار بار کہتا رہوں گا اور پوری ذمہ داری کے ساتھ، رب اکبر کا احسان ہے اور سرکار نبوت کا کرم ہے اور اہل بیت نبوت کی قربانیوں کا فیضان ہے کہ دین خدا ہر قسم کے تفرقے سے محفوظ ہے، ملت میں چاہے جتنا تفرقہ ہو. ملت میں ہوگا تفرقہ، ہے، میں منکر نہیں ہوں، ہے، نظر آ رہا. دین خدا تحریف سے محفوظ ہے اپنے تمام اصول و فروع کے ساتھ. دین خدا، میں ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، دین خدا اپنے تمام اصول و فروع کے ساتھ محفوظ ہے ملت میں جتنا بھی تفرقہ ہو. یعنی تفرقہ ان میں ہے جو تین شناس نہیں ہیں. دین شناس ہو جائے تفرقہ مٹ جائے گا. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. دین شناس بن جائے تفرقہ مٹ جائے گا. دین نا شناسی تفرقے کی بنیاد ہے. یہ تو ایک بات. دوسری بات، میرے ساتھ ساتھ چلیں، دوسری بات جو عرض کر رہا ہوں کہ اس وقت مزید مسلسل تفرقہ انگیزی ہے، تفرقہ پردازی ہے، فتنہ انگیزی ہے، فتنہ پردازی ہے. کیوں ہے؟ کون ہے اس کے پیچھے؟ مذہبی ذہن ہے، دینی ذہن ہے، روحانی ذہن ہے؟ نہیں، خدا کی قسم ہے، کوئی دیندار تفرقہ اندازی نہیں کر سکتا. کوئی خدا پرست تفرقہ اندازی نہیں کر سکتا. ایمان دلوں میں نور بھر دیتا ہے. ایمان دلوں کو نرم بنا دیتا ہے. ایمان دلوں میں سوز و گداز پیدا کرتا ہے. ایمان ظرف وجودی انسان کو اتنی وسعت بخش دیتا ہے کہ پوری کائنات کی سمائی اس میں ہو جاتی ہے. یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک ایماندار کے دل میں دوسرے ایماندار کی گنجائش نہ ہو؟ یا دونوں بے ایمان ہوں گے یا دو میں سے کوئی ایک بے ایمان ضرور ہوگا. گفتگو تو حد سے زیادہ سلیس ہو چکی ہے، اب آپ کو میری زبان سے شکوا تو نہ ہوگا. یہ ممکن نہیں. تو تفرقے کے پیچھے دین نہیں آئے، تفرقے کے پیچھے روحانی جذبے نہیں آئے، تفرقے کے پیچھے ایمان نہیں آئے. تفرقے کے پیچھے پھر کیا چیز ہے؟ دو چیزیں، صرف اور صرف دو چیزیں. جتنی بھی آپ سوشیولوجی اور سوشل سائنسز کو پڑھ لیں اور سوشل فلسفی کو پڑھ لیں، جتنا بھی آپ تجزیہ کر لیں اکیڈمک انداز سے، سائنٹیفک انداز سے، فلسفیکل انداز سے، جو کچھ بھی کر لیں، خلاصہ سادہ سے الفاظ میں یہ ہے کہ صرف اور صرف تفرقے کے پیچھے دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک انانیت، ایک حرص، حوس. نفسانیت، انانیت، نفسانیت، خود بینی، خود پرستی، خود رائی، اور دوسرے حرص، حوس، یعنی وہی سرمایہ دارانہ ذہن. تمہارے پاس نہ تمہیں جینے کا حق ہے نہ تمہیں ملکیت رکھنے کا حق ہے. چاہے تمہاری زمین میں ہو مگر ہمارے ہاتھ میں ہونا چاہیے. تیل کے کنویں ہوں گے آپ کے زمین میں؟ آپ کون ہوتے ہیں؟ میں آپ سے بڑا ہوں نا، میری اجازت کے بغیر آپ تیل بیچ نہیں سکتے. اور ہمارے یہاں یہ کون سا ذہن ہے؟ یہ دینی ذہن ہے.
یہ ریلیجیس ذہن ہے، یہ اسپریچولیٹی ہے، یہ ڈیوائن لو ہے، یہ ڈیوائن مرسی کے پیامبر ہیں؟ نہیں، یہ سرمایہ پرست ہیں، یہ کیپیٹلسٹ ہیں، ان سے بچیں۔ انہوں نے نہ صرف یہ کہ معاشروں کو تباہ کیا ہے، ملکوں کو تباہ کیا ہے، بلکہ پورے عالم بشری میں ایک ایک فرد ان کی زد پر کھڑا ہوا ہے۔ ایک ایک فرد، ایک ایک نفس۔ اور اس کی کیفیت یہ ہے کہ آپ اپنی پسند اور ناپسند کے مالک نہیں ہیں۔ اسے سمجھیں، ہم عموماً اس قدر، یعنی سرمایہ دار کوئی چیز بنا رہا ہے، اسے بیچنی بھی تو ہے، جب بیچنا ہے تو کیا کیا اشتہارات آتے ہیں، ریڈیو پر، ٹیلی ویژن پر، سائن بورڈز کے ذریعے سے، اخبارات میں، نیوز پیپرز میں، کوئی طریقہ اشتہار کا باقی نہیں ہے کہ جو استعمال نہ کیا جاتا۔ یعنی اس طرح آپ کی رائے کو بدل دیا جائے گا کہ آپ ضروری چیز کو غیر ضروری سمجھنے لگیں گے، غیر ضروری چیز کو ضروری سمجھنے لگیں گے، نہایت خوشی کے ساتھ اپنا سرمایہ اسے دے کر، اس کی غیر ضروری چیز اپنے گھر لا کے سجا لیں گے، نہایت خوبصورت ہے نا۔ کراچی سے تشریف لائے ہوئے جناب اقبال شاہ صاحب، اور خود ماشاءاللہ نئی دنیا سے آشنا ہیں، اور اس مجموعے میں جتنے حضرات ہیں نئی دنیا سے آشنا ہیں۔ یہ مسائل ہیں یا نہیں ہیں؟ ہیں۔ تو ہماری زندگیوں کا تعین آج کون کر رہا ہے؟ اشتہارات 99.99%۔ میں نجم الحسن جعفری صاحب ہر دو سال پر کار تبدیل کر دیتے ہیں اپنی پسند سے، بانی عذاب جناب سہیل رضوی صاحب، خدا ان کے دینی جذبے کو اور پختگی عطا فرمائے، خدا ان کی زندگی میں اور ایمان میں ہر طرح سے برکتیں بھر دے۔ ان سے پوچھیے، مذہبی ہونے کے باوجود کتنے کام زندگی میں کرتے ہوں گے، اگر تجزیہ کریں گے آج کی میری تقریر کے بعد تو سوچیں گے کہ ہاں یہ چیز ضروری تو نہیں تھی، پھر کیوں کی کسی اشتہار سے متاثر ہو گئے تھے۔ لیکن میں ابھی دیکھتا ہوا آیا ہوں باہر، بہت سے لوگ میدان میں بیٹھے ہوئے ہیں، بہت سی مائیں بیٹھی ہوئی ہیں، بہت سی بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں، بہت سی عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں، ان کو یہ بات سمجھنا چاہیے کہ گھر جنت کیسے بن سکتا ہے۔ ماؤں کو، ہماری بہنوں کو، ہمارے بزرگوں کو، ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے بچوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ذہن آسودہ کیسے ہو سکتا ہے، قلب مطمئن کیسے ہو سکتا ہے، گھر جنت کیسے بن سکتا ہے۔ کیپیٹلسٹ کے انسٹرکشنز پر کبھی آسودگی نہیں ملے گی۔ آج ایک چیز خریدی آپ نے، ذرا سی تبدیلی کے بعد، ڈیزائن میں ذرا سی تبدیلی کے بعد دوسری چیز دوسرے دن مارکیٹ میں آئے گی اور کہا جائے گا اس میں اتنی خرابیاں ہیں، اس میں اتنے فوائد ہیں، اس لیے اسے آپ فوراً بیچیں یا دے دیں کسی کو یا آگ لگا دیں اس میں، یہ ضرور خرید لیں۔ اگر آپ نے یہ چیز نہیں خریدی تو پھر زندگی بھر پچھتاتے رہیں گے، دوسرے دن پھر اس کو رد کرنے کے لیے دوسرا اشتہار آ جائے گا۔ میں نے کہیں سیلس مین کی حیثیت سے کام نہیں کیا ہے، مگر یہ حقیقت ہے۔ جتنی چیزیں، کار سے لے کر، موبائل سے لے کر، کار سے لے کر، بچوں کے کھلونوں سے لے کر، ڈرائنگ روم سے لے کر بیڈ روم تک، کچن تک، ہے نا، اور آفس کے تمام لوازم، ہر چیز میں، یعنی ہم مجبور ہیں، اپنی مرضی کے مطابق زندگی بسر نہیں کر سکتے، بلکہ سرمایہ داروں کی
وحشیانہ خواہشوں کے پابند ہو کر زندگی بسر کرنے پر مجبور ہیں. یہ مجبوری کہاں سے آ گئی؟ اگر ہم اپنے نفس کا تزکیہ کر لیں, نفس کے مالک ہو جائیں تو کوئی مجبوری نہیں ہے. ایک لمحے کی بات ہے. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. اچھائی اور برائی کا شعور دیا گیا ہے نفس انسانی کو. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا, جس نے اس نفس کا تزکیہ کیا اس نے فلاح پائی. فلاح, افلح, فلاح, راحت, راحت, سمجھ رہے ہیں؟ فلاح کسی سے راحت. ایک چیز نہیں ہے اس پہ حرص کی نگاہ لگی ہوئی ہے, ٹینشن ہے. ایک لمحے میں حرص ختم ہو گئی, راحت. راحت. تو جناب اللہ, قد افلح من زکاہا, جو اس نفس کا تزکیہ کر لے وہی راحت پائے گا, وہی فلاح پائے گا, دونوں جہان میں, اس دنیا میں بھی اس دنیا میں. یہ نفس, اس نفس کو اس کی تربیت بہت ضروری ہے. اور نفس کی تربیت کا سب سے بڑا مدرسہ کون سا ہے معلوم؟ نفس کی تربیت کا خدا کی قسم سب سے بڑا مدرسہ کون سا ہے؟ سب سے بڑی خانقاہ کون سی ہے؟ سب سے بڑی درگاہ کون سی ہے؟ سب سے بڑی بارگاہ کون سی ہے؟ سب سے بڑا انسٹیٹیوٹ کون سا ہے؟ یہ ادارہ عزائے حسین. امام حسین کی عزاداری سے بڑھ کر اس وقت روئے زمین پر کوئی تزکیہ نفس کا مکتب نہیں ہے. اس لیے میں عزاداری میں ممبر پر آتا ہوں, اور اس لیے عزاداروں کے ساتھ ہوں, اور اس لیے عزاداروں کے ساتھ جینا چاہتا ہوں, اس لیے عزاداروں کے ساتھ مرنا چاہتا ہوں کہ کل آنے والی انسانی نسلیں, شیعوں کی نسلیں نہیں, مسلمانوں کی نسلیں نہیں, انسانی نسلیں آپ کی احسان مند رہیں گی کہ جب کہیں انسانی قدروں کا تذکرہ نہیں ہوتا تھا تو آپ کے منبروں سے انسانی قدروں کا تذکرہ ہوتا. تربیت نفس کے لیے, تربیت ذات کے لیے پہلے کہاں بھیجتے تھے ہم لوگ؟ مدرسے میں. مدرسے میں کیا کیا سکھایا جاتا تھا؟ مدرسے کا نصاب کیا ہوتا تھا؟ مدرسہ یعنی اسکول, مدرسہ ایک پرٹیکولر. آپ مدرسے کا ماڈرن مسخ شدہ مفہوم ذہن سے نکال دیجیے. مدرسے کا جو کرپٹڈ ورژن ہے وہ ذہن سے نکال دیجیے. مدرسہ یعنی درسگاہ, تربیت گاہ, اسکول, کالج, پاٹھشالہ, مدرسہ. وہاں بھیجتے تھے, وہاں سلیبس کیا ہوتا تھا؟ دیکھیے اس وقت مجمع میں بہت سے اثرات تشریف فرما ہیں, لیکن خصوصیت کے ساتھ سال گزشتہ بھی تشریف فرما تھے میرے والد ماجد کے مدرسے کے عالم کے درجے تک کے ساتھی اور کلاس فیلو اور میرے لیے عم بزرگوار حضرت علامہ علی غزنفر کراروی صاحب بھی تشریف فرمائے. رب اکبر ان کا سایہ برقرار رکھے اور زیادہ سے زیادہ انسانوں کو ان کا فیض پہنچتا ہے. یہ تشریف فرمائیں, پوچھئے ان سے, ان بزرگوں سے پوچھئے کہ مدرسے میں کیا ہوتا تھا, درسگاہوں میں کیا ہوتا تھا, سلیبس کیسے بنتا تھا, کتابیں کیسے لکھی جاتی تھیں سلیبس کی. سلیبس میں پیسیجز,
رائٹرز کے، ادیبوں کے، شاعروں کے کس بنیاد پر انتخاب کیے جاتے تھے؟ ذرا اکیڈیمک بات ہو گئی بھائی. مجھے آپ یہ کہیے کہ آپ اردو زبان کا بی اے کا کورس بنا دیجئے یا ایم اے کا بنا دیجئے یا انٹرمیڈیٹ کا بنا دیجئے یا میٹرک کا بنا دیجئے، پرائمری کا بنا دیجئے، تو کوئی کرائٹیریا ہونا چاہیے نا، کس کا کلام رکھا جائے گا کتاب میں، کس کا نہیں رکھا جائے گا، کس کی نثر رکھی جائے گی، کس کی نثر نہیں رکھی جائے گی، کس کی کون سی نثر رکھی جائے گی، کون سی نثر نہیں رکھی جائے گی. کوئی کرائٹیریا ہونا چاہیے، کوئی معیار ہونا چاہیے. وہ معیار کیا تھا پہلے؟ پہلے معیار تھا انسانی قدریں، پہلے معیار تھا انسانی قدریں، اب معیار ہے کمرشل ویلیوز. سچائی ہے یہ. پہلے اسکول میں 10 میں بھی یہی روح ہوتی تھی اور استاد بچوں کو یہی سکھاتے تھے، ماں باپ کا ادب، ماں باپ کی وفاداری، استاد کا ادب، شاگرد اور استاد کے محترمانہ رشتے، اور استاد اور شاگرد کے درمیان بھی رشتہ کیسا ہوتا تھا. دیکھیے بہت سے سوالات آپ کے ذہنوں میں اٹھیں گے، ہر سوال کا جواب ایک تقریر میں ممکن بھی نہیں ہے، لیکن جہاں تک میں گفتگو کر سکتا ہوں کروں گا. ارادہ تھا مختصر گفتگو کا، مگر اب اگر مختصر وقت میں بات سمٹ نہ سکے تو میری مجبوری ہے. پہلے جو رشتہ ہوتا تھا اس رشتے میں تعلیم کی اجرت پیسہ نہیں محبت تھی. تعلیم کی اجرت محبت، شفقت، ادب، احترام، وفاداری، یہ تھی تعلیم کی اجرت. ایک استاد اپنے طالب علم سے کچھ نہیں چاہتا تھا جز محبت. بھائی وہی معیار جو الہی ہے، اللہ کے رسول کے پاس دنیا والے اپنی سرمایہ دارانہ ذہنیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے آئے، زر و جواہر لے کر کے یہ قبول کر لیجئے اجر اجر رسالت. رسول نے کیا کہا؟ یہ لے جاؤ، مجھے صرف محبت درکار ہے. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. بات سمجھ میں آئی؟ پیغام پہنچا ذہنوں تک؟ اب محبت کا کوئی سوال ہی نہیں. نہ محبت ہے، نہ آنکھوں میں مروت ہے، نہ دلوں میں شفقت ہے، کچھ نہیں، بالکل کمرشل معاملہ ہے. ایک گھنٹے ٹیوشن کی 500 روپے فیس لوں گا، آپ کو پڑھنا ہو پڑھیے، نہ پڑھنا ہو نہ پڑھیے، آپ کو سمجھ میں آتا ہے آتا ہے، نہیں آتا ہے نہیں آتا ہے. ایک گھنٹہ پورا ہوا، میرے 500 پورے ہو گئے. یہ ہے یا نہیں معاشرہ؟ اس استاد کی محبت کیا ہوگی شاگرد کو؟ اور شاگرد کے نظر میں استاد کا احترام کیا ہوگا؟ دونوں طرف سے محبت، الفت، ادب، احترام، مروت کے سب رشتے ختم. کیوں؟ درمیان میں کمرشل ویلیوز آ گئے. ٹھیک ہے، کمرشل ویلیوز. تو اب پورا نصاب، سلیبس جو آ رہا ہے ہائر ایجوکیشن کا بطور خاص، وہ آ رہا ہے صرف، میں بار بار کہتا ہوں، پھر کہہ رہا ہوں اور کہتا رہوں گا کہ آج کا سرمایہ دار اتنا شاطر ہے کہ وہ آپ کے بچوں کو آپ کی کاسٹ پر تعلیم دلا کر اپنا مزدور اور وفادار بنا رہا ہے. آپ کا بچہ آپ کا وفادار نہیں رہ جائے گا، ماں باپ کا وفادار نہیں رہ جائے گا، وہ اس کمپنی کا وفادار ہوگا. وہ کہے گا ماں تڑپ رہی ہے درد میں، اور وہ کہے گا کہ میں کیا کروں، تو کمپنی کا. وہ ماں کو حوالے کر دے گا نرسز کے، وہ ماں کو حوالے کر دے گا اولڈ ہوم کے، اور وہ چلا جائے گا. چونکہ قدرے کیا ہیں؟ کمرشل ویلیوز.
چونکہ میں نے ابھی فضائل کچھ نہیں پڑھا ہے, یہ سب تمہید ہے, ابھی مجلس شروع نہیں ہوئی ہے. بس دعا کریں گے میری آواز ساتھ دیتی رہے. یہ صورتحال ہے نا دنیا کی, تو پہلے نصاب میں تھا محبت, قدریں, اب نصابوں سے وہ چیزیں ہٹ گئیں. اب اسکول میں کوئی انسانی اور اخلاقی قدروں کی بات نہیں ہوتی ہے. دیکھیے جب بات بہت کھل کے ہو رہی ہے تو کچھ کھل کے ہو جانے دیجیے. مسئلہ دنیا میں ایک بہت بڑا شہر ہے نیو یارک. نیو یارک میں مذہبی حکومت تو نہیں ہے نا؟ نہیں ہے. نیو یارک کے ہائی اسکولوں میں, ہائی اسکول یونیورسٹی نہیں کالج نہیں, ہائی اسکولوں میں ڈیٹیکٹرز لگے ہوئے ہیں. کن کے لیے؟ اسٹوڈنٹس کے لیے. جو بچے اسکول میں آتے ہیں اور جاتے ہیں وہ ڈرگس اور اسلحہ لے کر آتے اور جاتے ہیں, اس لیے کہ بچہ ایک ہائی اسکول کا طالب علم اسلحہ لے کر اسکول میں نہ آئے, ڈیٹیکٹر لگے ہوئے. کیوں لگے ہوئے؟ کیا یہ سب مذہبی جنونی ہیں؟ یہ مذہبی جنونی ہیں, مدرسے ہیں وہ, مذہبی جنونی ہیں. سیکولر تعلیم ہو رہی ہے, کے جی نرسری سے سیکولر تعلیم. ڈیڑھ برس کے بچے نے کلمہ لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا ہے. ڈیڑھ برس کی عمر میں, دو برس کی عمر میں, ڈھائی برس کی عمر میں, تین برس کی عمر میں, پانچ برس کی عمر میں ماؤں نے انہیں, نہ تو جو مسلمان ہیں نہ وہ مائیں ان کو اسلام سکھا رہی ہیں, جو مسیحی ہیں وہ انہیں مسیحیت نہیں سکھا رہی ہیں, جو یہودی ہیں وہ انہیں یہودیت نہیں سکھا رہے ہیں. عیسیٰ کا نام, موسیٰ کا نام, محمد مصطفیٰ کا نام انہیں نہیں سکھایا جا رہا ہے. وہ تو شروع سے سیکولر تعلیم پا رہے ہیں. سیکولر تعلیم پانے کے باوجود ہائی اسکول میں آتے آتے ان میں اتنی درندگی کیوں پیدا ہو جاتی ہے؟ اس کا جواب کون دے گا؟ کون دے گا اس کا جواب؟ اچھا, اب جب دنیا بدل گئی, ہر چیز کمرشلائز ہو گئی, دین بھی کمرشلائز ہو گیا. مولانا نے جو جملہ کہا اس کی توجیہ بتا رہا ہوں. دین بھی کمرشلائز ہو گیا. دین میں کیوں تاثیر نہیں ہے؟ جب تک دین خدا پرستی کے لیے ہوگا کبھی فساد کا سبب نہیں بن سکتا. جہاں دین میں اقتصادی اور سیاسی عناصر آئے وہیں تفرقہ شروع ہو جائے گا, فسادات شروع ہو جائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ نماز میں پیش نماز مصلی پر آ کر یہ تو سوچے گا کہ میرے پیچھے کتنا بڑا مجمع ہے, یہ کبھی نہیں سوچے گا میں کتنی بڑی ہستی کے سامنے کھڑا ہوں. وہ نماز کیا تاثیر رکھے گی؟ نماز کا کام ہے, کیا کام ہے نماز کا؟ اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. قرآن مجید کی آیت ہے, بے شک نماز بری باتوں سے روکتی ہے, بے شک نماز بےہودہ باتوں سے روکتی ہے. نماز بے شک روکتی ہے, مگر نماز روکتی ہے, نماز روکتی ہے. نماز کی شرط ہے قربتن اللہ ہو. پیش نماز تو نماز پڑھاتا ہے تنخواہ کے لیے. پیش نماز تو اطاعت کر رہا ہے مسجدوں کے کمیٹیوں کی, متولی صاحبان کی. تو وہ نماز قربتن اللہ ہوئی یا قربتن المتولی صاحب؟ اور
پھر اس نماز میں کہاں سے وہ تاثیر آ جائے گی کہ برائیوں سے روک دے؟ اور فرض کیجئے کہ کہیں یہ تصور نہ ہو، پیسہ درمیان میں نہ ہو، تنخواہ درمیان میں نہ ہو، تو حب نفس، حب جاہ، میں ہوں، میرے پیچھے ہزاروں آدمی نماز جماعت پڑھتے ہیں، نماز جمعہ پڑھتے ہیں، میں فلاں مسجد کا خطیب ہوں، وغیرہ وغیرہ. میں اس ملک کی بات نہیں کر رہا، میں اپنے ملک کی بات کر رہا ہوں. ہماری دہلی میں شاہی مسجد ہے، ایک شاہی مسجد کہلاتی تھی پہلے، اب ہر مسجد کو شاہی مسجد لکھا جانے لگا تاکہ کم سے کم جب کاغذ پہ لکھا جائے تو دونوں کا نام برابر ہو. وہ بھی شاہی مسجد کے امام و خطیب ہیں، میں بھی شاہی مسجد کا امام و خطیب ہوں. یہاں بھائی شاہجہانی مسجد ہے دہلی میں، حضرت مولانا عبداللہ بخاری صاحب اس کے امام تھے، اب ان کے فرزند حضرت مولانا احمد بخاری صاحب اس کے امام ہیں. دوسری مسجد فتح پوری ہے، اس کو بھی شاہی مسجد کہا جا رہا ہے، اس کے حضرت مولانا کریم صاحب اس کے امام ہیں. اور چھوٹی چھوٹی نئی مسجدیں، مسجد کا نام ہی شاہی مسجد رکھ دیا جاتا ہے تاکہ کم سے کم وزٹنگ کارڈ پر خطیب شاہی مسجد تو لکھا جائے. اور ہمارے یہاں یہ کیا ہے؟ نفسانیت. یہ ہے نفسانیت. جب تک نفس آلودہ رہے گا اس وقت تک کوئی عمل مقبول بارگاہ الہی نہیں ہوگا. اور مقبول بارگاہ الہی ہونے کے معنی کیا ہیں؟ کسی عمل سے آپ کی اس دنیا میں راحت پیدا نہیں ہوگی. راحت، سکون، سکون قلب، سکون ذہن، سکون خاطر، یہ بات پیدا نہیں ہو سکتی. انسان ترقی نہیں کر سکتا بحیثیت انسان. اب میں یہاں پر ایک بہت پرانا ایک سوال جو مجھ سے ہوا تھا کئی برس پہلے، مونٹریال میں جو چینل مسلمانوں کے لیے چلائے جاتے ہیں ٹی وی کے، اس پر ایک انٹرویو سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے انٹرویو کے لیے انہوں نے بلا لیا، میں چلا گیا. انہوں نے لائیو سوال کیا وہیں پر، اور سوال یہ تھا کہ یہ بتائیے کہ 1400 برس پہلے اس عرب میں پسماندہ ترین جگہ پر دنیا کی ایک شخصیت نے 63 برس زندگی بسر کی. 63 برس کیا زندگی تھی آپ تصور کیجئے. نہ اس زمانے میں جناب والا الیکٹریسٹی تھی، نہ جناب والا کاریں تھیں، نہ ٹرین تھی، نہ ہوائی جہاز تھے. اب آپ سوچ لیجیے 1400 برس پہلے اس زمانے میں اور اس وقت کے پسماندہ ترین علاقے میں، بقول ان کے، میرا یہ نظریہ نہیں ہے، بقول ان کے، کہ ایک شخصیت نے 63 برس زندگی بسر کی اور آپ کہتے ہیں کہ قیام قیامت تک وہ شخصیت نمونہ عمل ہے تمام انسانوں کے لیے. یہ چیز کیسے درست ہو سکتی ہے؟ میں نے عرض کیا کہ دیکھیے انسانی ترقی کی دو جہتیں ہیں، ایک عمودی ایک افقی. ایک عمودی ہے ایک افقی، ایک ورٹیکل ہے ایک ہوریزونٹل. اس کے معنی کیا ہیں؟ میں نے کہا آپ کون سی ترقی کی بات کر رہے ہیں؟ انسان نے مادی ایجادات بہت کی، انسان نے دنیا کو مادی آسائش اور آرائش سے مالا مال کر دیا. وسعت تو ہوئی زندگی میں، مگر یہ بتائیے کہ انسان بحیثیت انسان بلند کتنا ہوا؟ چودہ سو برس میں زندگی بکھری تو بلند کتنی ہوئی؟ یہ سوال اہم ہے یا نہیں ہے؟ اب وہ خود گم ہو گئے. میں نے کہا آپ کون سی ترقی کی بات کر رہے ہیں؟ انسان کی ترقی. ہم یہ کب کہتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ ایک سائنسداں کے لیے نمونہ عمل ہیں؟ ہم یہ کب کہتے ہیں کہ سرکار رسالت ایک فلسفی کے لیے نمونہ عمل ہیں بحیثیت فلسفی؟ توجہ رہے،
ہم کہتے ہیں قیام قیامت تک انسان کے لیے انسانیت کے حوالے سے نمونہ عمل ہیں. اب انسانیت کیا ہے؟ انسانیت کیا ہے؟ اس کو ایک چھوٹی سی مثال سے واضح کر دوں کہ فرض کیجئے کہ کوئی ڈاکٹر ہوں, ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہیں, ایم ڈی ڈاکٹر ہیں, ایف آر سی ایس ہیں, اور بھی اس سے اونچی کوئی ڈگری ہوگی, تو ڈاکٹر تو بہت اچھے ہیں. میں ان کے پڑوس میں رہتا ہوں, رات میں کسی کی طبیعت خراب ہو گئی گھر میں 2 بجے رات میں, اب جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں. میں واپس ان کے پڑوس میں گیا, دروازہ کھٹکھٹایا, گھنٹی بجائی, انہوں نے بات سنی اور سننے کے بعد دھتکار دیا کہ یہ وقت نہیں ہے, میرے آرام کا وقت ہے, صبح کلینک میں لے کر آئیے گا مریض کو. میں کیا کہوں گا؟ ڈاکٹر تو بہت بڑے ہیں مگر انسان نہیں. اس کے علاوہ تو کوئی دوسرا تبصرہ نہیں ہوگا. ڈاکٹر تو بہت بڑے ہیں, انسان نہیں. اچھا صرف ڈاکٹر ہی کو کیوں مثال میں نہ آؤں, مولوی کو کیوں نہ لے آؤں؟ کوئی صاحب ہوں, علامہ ہوں, آیت اللہ ہوں, آیت اللہ العظمیٰ ہوں, مجتہد اکبر ہوں, ہوں اگر اسی طرح کوئی وقت آ گیا اور میں نے رات میں یا نا وقت ان کا دروازہ کھٹکھٹایا ضرورتا, اور انہوں نے اپنے تکبر علمی کا اظہار فرما کر یہ فرما دیا کہ آپ کی مجال کیسے ہوئی, ہمت کیسے ہوئی کہ اس وقت مجھے ڈسٹرب کر دیں, میں تو نماز شب میں مشغول تھا. ہوں یا نہ ہوں یہ ایک الگ بات ہے. حضرت حافظ شیرازی نے بڑا خوبصورت شعر کہا, واعظاں ان جلوہ بر محراب و منبر می کنند, چون بے خلوت می روند انکار دیگر می کنند. یہ واعظ حضرات منبر پر جو جلوہ فرماتے ہیں, محراب بھی جو جلوہ فرماتے ہیں, خلوتوں کا عالم کچھ اور ہی ہوتا ہے. میں نے آزاد ترجمہ کر دیا. میں بے نیل مرام واپس آ گیا. لوگ کہتے ہیں بے نیل و مرام, وہ غلط ہے. بے نیل مرام واپس آ گیا, مقصد پورا نہیں ہو گیا, ہوا واپس آ گیا. تو میں کہوں گا کیا اس وقت ہوں گے علامہ بہت بڑے؟ انسان نہیں ہے نا. دنیا کی کسی بھی فیلڈ میں انسان کتنی ہی ترقی کر لے مگر انسانیت, انسان کی سائنسی ترقی سے, علمی ترقی سے یا ٹیکنیکل ترقی سے نہیں پہچانی جائے گی. انسانیت اس کی اس محبت اور شفقت کے حوالے سے پہچانی جائے گی جو ایک انسان کو دوسرے انسان سے ہونی چاہیے. ایک باپ اور بیٹے میں کیسا رشتہ ہونا چاہیے, ایک باپ اور بیٹی میں کیسا رشتہ ہونا چاہیے, ایک بھائی اور بھائی میں کیسا رشتہ ہونا چاہیے, شوہر اور زوجہ میں کیسا رشتہ ہونا چاہیے, ان قدروں اور ان حقوق کی پاسداری کیسے ہونی چاہیے. اس سلسلے میں خدا کی قسم قیام قیامت تک سوائے محمد عربی کے کوئی اور نمونہ عمل دنیا نہیں پیش کر سکتی. محمد والے یا سرکار رسالت اور یا پھر وہ ہستیاں جو نفس رسول کی حیثیت رکھتی ہیں. میرا جی چاہ رہا ہے کہ آج اسی طرح سے دو چار جملے اور کہہ لوں, اس لیے کہ آپ, میں چہرے دیکھ رہا ہوں آپ کو, یہ باتیں آپ کے دلوں میں اتر رہی ہیں. بس گفتگو کو مختصر کر رہا ہوں ایک گریز کے ساتھ. تمام مشکلات کا حل, تمام مشکلات کا حل, انسانی مشکلات کی بات کر رہا ہوں, تمام مشکلات کا حل تزکیہ نفس ہے. اور یہ نفس, اس میں خود بینی,
بس خود غرضی خود بینی اس سے چھٹکارا پا لے انسان. اس کے لیے ایک واقعہ سناؤں چھوٹا سا دو سطروں کا. ایک بہت بڑے صوفی بزرگوار تھے عارف محترم شیخ سعد الدین حموی. سوار تھے چلے جا رہے تھے, درمیان میں ایک چھوٹا سا دریا آ گیا, چھوٹا سا بہت گہرا نہیں. اب یہ سوار تھے, ان کے ساتھ اور لوگ تھے, ان لوگوں نے چاہا کہ سوار ہی گزر جائیں مگر ان سے وہ گھوڑا آگے بڑھتا ہی نہیں تھا, گھوڑا آگے نہیں بڑھتا تھا. تو انہوں نے معلوم ہے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ یہ پانی جو ہے اسے گدلا کر دو مٹمیلا کر دو. لوگوں نے اتر کے اسے پانی کو گدلا اور مٹمیلا کر دیا, گھوڑا فوراً گزر گیا. لوگوں نے کہا یہ کیا, کہا جب تک یہ گھوڑا اپنی تصویر دیکھتا رہتا گزر نہیں سکتا تھا. میرا خیال ہے یہ مثال چھوٹے بڑے سب کو یاد رہے گی, عورتوں بچوں سب کو یاد رہے گی. جب تک پانی میں گھوڑا, شفاف پانی میں گھوڑا اپنے کو دیکھ رہا ہے, وہ بڑھ ہی نہیں سکتا تھا آگے. پانی گدلا کر دیا مٹمیلا کر دیا فوراً آگے بڑھ گیا. اور فرمایا آپ نے یہ انسان جب تک اپنے نفس کے ساتھ الجھا رہے گا اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا. نفس کو بھلا دو, معراج کی منزلیں تمہیں تمہارے قدموں کو چومیں گی. صلوات پڑھیں محمد و آل. اور یہ نفس ہے, یہ نفس انسانی, یہ نفس انسانی, بہت سی باتوں کو اب حذف کر رہا ہوں, یہ نفس انسانی ہے. اگر یہ نفس انسانی تربیت یافتہ ہو جائے, اگر اس کا تزکیہ ہو جائے, اگر یہ نفس انسانی پاک ہو جائے شفاف ہو جائے. کس طرح کا شفاف؟ اس طرح کا شفاف نہیں کہ وہ اپنے آئینے میں خود ہی کو دیکھتا رہے, ایسا شفاف کہ خود اپنے آپ کو نہ دیکھے مگر اپنے آئینہ قلب میں پوری دنیا کو دیکھے. قلب کو عرفا کیا کہتے ہیں؟ عرفا صوفیاء کرام اولیاء عظام روحانی بزرگوار حضرات قلب کے لیے کیا کہتے ہیں؟ قلب کو جام جہاں نما کہتے ہیں. شاعری میں لٹریچر میں دل کو جام جہاں نما کہتے ہیں. کیوں جام جہاں نما کہتے ہیں؟ اس لیے کہ قلب عارف وہ آئینہ ہوتا ہے کہ وہ ایک جگہ اپنی جگہ قطب عالم بنا بیٹھا ہے مگر چونکہ آئینہ قلب پاک ہے صاف ہے جلا ہے اس پر, اس لیے تمام علوم اس پر منعکس ہوتے رہتے ہیں, الہامات الہیہ اس کو حاصل ہوتے رہتے ہیں, تجلیاں اس کے دل پر نازل ہوتی رہتی ہیں. اور وہ مستقبل کو بھی دیکھتا ہے, ماضی کو بھی دیکھتا ہے, حال کو بھی دیکھتا ہے, پیشین گوئیاں بھی کرنے کی قدرت حاصل ہو جاتی ہیں. کیوں؟ وہ زمین کی خبر بھی دے سکتا ہے, آسمان کی خبر بھی دے سکتا ہے. کیوں دے سکتا ہے؟ صرف قلب کی جلا, آئینہ قلب کی پاکی, آئینہ قلب کا صاف ہو جانا. اگر اسی نقطۂ نظر سے دیکھیں, نبی اور امام کا رتبہ بہت بلند ہے مگر اگر صرف انسانی زاویہ نگاہ سے دیکھیں تو پھر آپ دیکھیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں جو معجزات ہیں وہ معجزات کس طرح کے ہیں؟ سب سے بڑا معجزہ کون سا ہے؟ سب سے بڑا معجزہ جسے کہتے ہیں وہ کون سا معجزہ ہے؟ معراج. معراج بہت فکر انگیز مضمون ہے, ممکن ہوا تو انشاءاللہ 6B ماڈل ٹاؤن کی مجلسوں میں اس مضمون کو 5 روز تک مسلسل گزارش کرنے کی کوشش کروں گا. بہت اہم ہے مضمون معراج, مگر یاد رکھیے کہ معراج, صلات کو معراج مومن بھی کہا گیا ہے, نماز کو متقی کی معراج بھی کہا گیا ہے. کہاں حضور کی معراج, کہاں مومن کی معراج, مگر ان دونوں چیزوں میں مشترک کیا ہے؟
اس پوری کائنات سے کٹ کر صرف خدا کا ہو جانا. یہ ہے مشترک نقطہ, یہ ہے مشترک نقطہ. پوری کائنات سے کٹ کر مکمل طور پر بندے خدا ہو جانا. میں نے ابھی ملتان کی ایک مجلس میں دو تین جملے عرض کیے تھے, میں اپنی ہی تقریر سے وہ جملے مستعار لے رہا ہوں. نبی کریم کی عظمتیں کیا ہیں؟ سید المرسلین ہیں, خاتم النبیین ہیں, اشرف الخلائق ہیں. اس میں کوئی شک ہے؟ جو انہیں خاتم النبیین نہ مانے کافر ہے. لیکن پروردگار عالم نے معراج کی بلندیوں پر جب بلایا تو نہ نبوت کے حوالے سے بلایا, نہ رسالت کے حوالے سے بلایا, بندے ہونے کی حیثیت سے بلایا. بات یوں آسانی سے سمجھ نہیں سکتے آپ, میں لفظوں کو بدل دوں. نبوت کی عطا رب, رسالت کی عطا رب, بندگی تھی مصطفیٰ کا جوہر ذات. غور کرو کہ نبوت پیچھے رہ گئی, رسالت پیچھے رہ گئی, بندگی معراج پر پہنچ گئی. صلوات پڑھیں محمد و آل. بندگی کیا ہے؟ بندگی اپنے نفس کو آقا کا مطیع بنا لینا. ہاں بندگی کے مراتب ہیں. مصطفیٰ خدا کا بلا فصل بندہ ہے, ہم سب کی ایک مجبوری ہے. ہم نے نہ بلا فصل خدا کو پہچانا, نہ اس کی بندگی بلا فصل کر سکتے ہیں. ہم نے مصطفیٰ سے خدا کو پہچانا, ہم نے مرتضیٰ سے خدا کو پہچانا. اسی لیے اگر ہم کہتے ہیں تو یہ ایک سچائی ہے, یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے کہ غالب ندیم دوست سے آتی ہے بوئے دوست, مشغول حق ہوں بندگی یہ بو تراب میں. ہم نے خدا کی بندگی ابو تراب سے سیکھی, ہم بندے ابو تراب ہیں, یہی ہمارا بندے خدا ہونا ہے. کوئی بھی کھڑا ہو کے کہہ دے جی ہم بھی بندے خدا, ہم بھی بندے خدا. ہزار قسم کی نمازیں ایجاد کر لیجئے, ہزار قسم کے روزے, ہزار قسم کا حج, جس کی جس طرح بہت سے. بھائی میں تمام صوفیاء کرام, جو برحق صوفیاء کرام ہیں, اولیاء اعظام ہیں, ان کا بہت احترام کرتا ہوں, اور یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت مداوائے زخم بشری صرف ذوق عرفانی میں ہے. عرفانیات کا ذوق پیدا کیجئے. عرفان اور عشق یہی علاج ہے زندگی کا, عشق اور عرفان. لیکن مسئلہ یہاں پر آتا ہے کہ جو برحق اولیاء ہیں, جو برحق صوفیاں ہیں, جو برحق متقی حضرات ہیں وہ, ورنہ آپ بہت سے صوفیوں کے سلسلے میں دیکھیں عجیب و غریب ریاضتیں, غیر شرعی ریاضتیں ہیں. جو ریاضتیں سرکار رسالت نے نہیں سکھائیں وہ ہیں, تو وہ راستہ ہٹ گیا نا. سرکار رسالت نے کیا سکھایا ہمیں کون بتائے گا؟ حضور کیسے بندگی کرتے تھے؟ حضور کے بندہ خدا ہونے میں کسی کو شک نہیں ہے نا. اب حضور کیسے بندے تھے یہ کس سے پوچھیں؟ کتنی بڑی مجبوری ہے خدا کی قسم. ہم تزکیہ نفس کیسے کریں؟ حوث پرستوں کے پاس جا کر. انانیتوں میں مبتلا افراد کے پاس جا کر. یا عجز و انکسار کے پیکر ابو تراب کے پاس جا کر. کون بتائے گا کہ سرکار رسالت کا طرز بندگی کیا تھا؟ کون بتائے گا طرز بندگی کیا تھا؟ وہ بتائے گا جو سرکار رسالت کی آغوش میں پلا بڑھا,
زبان چوس کے پلا بڑھا، جسے حضور نے نہلایا دھلایا کپڑے پہنائے کندھے پہ بٹھایا، حسن و حسین کو تو بعد میں بٹھایا، علی کو پہلے بٹھایا، غار حرا تک لے گئے، غار حرا سے اب مسلمان جاتے ہیں غار حرا کی زیارت کے لیے، نزول وحی اور انقطاع وحی کے بعد علی کا شرف یہ ہے کہ وہ غار حرا میں گئے ہیں نزول وحی سے پہلے، خلوت گہے نبوت میں اگر کوئی حریم راز تھا تو وہ علی، یعنی مکمل طرز حیات مصطفی اور طرز بندگی محمد اگر کوئی بتا سکتا ہے تو وہ صرف علی، اب اگر ہم علی کے بندے نہ بنے تو کس کے بندے بنے؟ بس جو کچھ میں پڑھنا چاہتا تھا وہ ذہن سے نکل گیا، وقت بہت آگے بڑھ گیا، اور اب گفتگو کو مختصر کر رہا ہوں. یاد رکھیں کہ اسلام ایک تحریک تھا، اس تحریک کو تمام عالم بشریت کے لیے، تزکیہ نفس کی تحریک، اصلاح انسانیت کی تحریک تھا اسلام، اس تحریک کو مدرسہ بنایا علی اول نے. کوئی تحریک پائیدار نہیں ہوتی جب تک اسے ایک مکتب، ایک مدرسہ، ایک انسٹیٹیوشن نہ مل جائے. اسلام کی تحریک شروع کی مصطفیٰ نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس تحریک کو ایک مکمل مدرسہ بنایا علی مرتضیٰ نے. دنیا نے جب اس مدرسے کو مٹانا چاہا، کربلا میں اس مدرسے کے تمام شاگرد ہو گئے. دوبارہ اگر کسی نے یہ مدرسہ آباد کیا تو وہ علی ثانی آدم آل محمد زین العابدین علیہ السلام. تھوڑی دیر ضبط کر لیں چند جملے، امام زین العابدین کا تابوت اٹھے گا آج. آپ جانتے ہیں امام زین العابدین کون؟ اب میں فضائل پڑھنا بھی چاہوں گا تو نہیں پڑھ سکتا، آپ گرنے کے لیے آمادہ ہیں تو بس ایک جملہ کہہ دوں، ایک جملہ کہہ دوں، اور وہ جملہ یہ ہے کہ مصطفیٰ جب معراج پر گئے تھے تو ہدیہ معراج میں چند چیزیں لے کر آئے تھے، ایک نہیں کئی چیزیں اللہ نے دی تھی ہدیہ میں، ہدیہ معراج، ہدایا معراج، ان میں ایک ہدیہ تھا نماز، صلات. روایتیں دیکھ لیجیے متفق علیہ ہیں. بس ایک جملہ کہنے کی اجازت چاہتا ہوں، محمد مصطفیٰ اللہ کا وہ بندہ ہے کہ جسے اللہ نے معراج میں بلا کر نماز عطا فرمایا، اور سید سجاد اللہ کا وہ بندہ ہے جس نے نماز کو دوبارہ معراج کی منزل تک پہنچا. ہدیہ معراج ہے نماز، سید سجاد نے نماز کو پھر معراج کی بلندیوں تک پہنچایا. یہ ہے سید سجاد، ایک مکمل مدرسہ سید سجاد کی زندگی تھی، مکمل مدرسہ، اور ان کی پوری زندگی، ان کی دعائیں، ان کی تعلیمات، ان کے خطبات، ان کے ارشادات، ان کے کلمات قصار، صحیفہ سجادیہ، یہ صحیفہ مبارکہ سجادیہ، صحیفہ کاملہ، یہ تزکیہ نفس کا بہترین صحیفہ ہے، عرفان کا بہترین صحیفہ ہے، عشق الہی کا بہترین صحیفہ ہے. اس صحیفے کو عام کیجئے، اس کی تلاوت کیجئے، اس کا مطالعہ کیجئے، اسے اسٹڈی کیجئے، اس کی شرحیں لکھیے، اس میں تعمق اختیار کیجئے. قرآن مجید کے اسرار و رموز کہیں اور اگر ملیں گے تو وہ صحیفہ سجادیہ میں ملیں گے. یہ بہت بڑی عرفانی میراث ہے عالم بشری کی، افسوس ہے کہ مسلمان اس سے بے خبر رہ جائے. سرکار زین العابدین کی دعائیں، بس وقت گزر چکا، میری آواز بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے اور آپ کی آوازیں دھیرے دھیرے بلند ہو رہی ہیں. میں نے کیا کہا کہ سرکار زین العابدین نے نماز کو دوبارہ معراج تک پہنچایا. ہاں
بار بار یہ جملے کہتا ہوں, بار بار یہ جملے کہتا ہوں اور کہتا رہوں گا. تاریخوں میں دیکھیے یہ کوئی مبالغہ ہے؟ آپ میں سے سب نماز پڑھتے ہیں الحمدللہ, رکوع کرتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں, مگر پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی ہوں ذرا بیٹھ کر دو زانو تشہد پڑھ کے تو دکھا دے کوئی. کمر میں لنگر اور گلے میں خاردار توک ہو اور اس کے بعد کوئی رکوع میں جھک کر تو دکھائے. ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہو اور کوئی قنوت کے لیے ذرا ہاتھوں کو بلند کر کے تو دکھائے. بتاؤ کس معراج کی منزل پر ہے سید سجاد کی نماز؟ نماز گزار جس طرح محمد کو نہیں بھلا سکتا, ارے میرے سید سجاد کو نہیں بھلا سکتا. نماز کی تاریخ زین العابدین کو نہیں بھلا سکتی, اسلام کی تاریخ نہیں بھلا سکتی. یہ سید سجاد ہیں. اور پھر کیا کیا صدمے گزرے ہیں, کیا کیا صدمے گزرے ہیں اور کن کن لمحوں پہ سجدے کیے ہیں. میں شام غریبہ میں پڑھ چکا ہوں, ابھی چند روز قبل پڑھ چکا ہوں لاہور میں, لیکن ملتان میں کسی شخص نے مجھ سے سوال کیا اور وہ سوال یہ تھا کہ یہ بتائیے شام غریبہ رات بھر حضرت زین العابدین نے ایک سجدے میں گزار دی, پوری رات ایک سجدے میں گزار دی, آخر وہ کون سا سجدہ شکر تھا؟ اب سمجھو ان اماموں کی عظمت. یہ سجدہ شکر اس پر تھا, اے معبود شکر ہے کہ ہمارا کنبہ سرخرو ہوا, ہم مٹ گئے مگر توحید بچ گئی. معبود شکر ہے تیرا میرا بابا ذبح ہو گیا مگر کلمہ لا الہ الا اللہ بچ گیا. معبود شکر ہے تیرا میرا بابا حسین پامال ہو گیا مگر نبوت بچ گئی. اب قیامت تک کوئی محمد کی نبوت کا مذاق نہیں اڑا سکتا. ہاں یہ تھا سجدہ شکر, یہ تھا سجدہ شکر. عزیزو بس چند جملے, آج تابوت اٹھائیے گا مگر مجھے چند جملے اور کہہ لینے دیجیے, چند جملے کہہ لینے دیجیے. سید سجاد شب بھر ایک سجدے میں گزارتے ہیں اور اس کے بعد 11 محرم کو کس طرح لے جائے جا رہے ہیں؟ بے کجاوا اونٹوں پر, بے پردگی کے ساتھ سر برہنہ نبی زادیاں اسیر حالت میں بٹھائی گئی ہیں, بے محمل, بے مکنا و چادر, اور سید سجاد کو پاؤں میں بیڑی ہے, ہاتھ میں ہتھکڑی ہے اور ساتھ میں ایک مہار ناکا بھی ہے. اسیروں کے کنبوں کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں اور کدھر سے لے جایا جا رہا ہے؟ آمدن, آمدن ادھر سے لے جایا جا رہا ہے جہاں باپ کا لاشا بے گورو کفن پڑا ہوا ہے, جہاں بھائی کا لاشا بے گورو کفن پڑا ہوا ہے, جہاں اکبر جیسا بھائی, قاسم جیسا بھائی بے گورو کفن پڑا ہوا ہے. اور صرف اکبر و قاسم نہیں, حسین کے سینے پر 6 مہینے کا ایک بچہ بھی بے سر پڑا ہوا ہے. بس چند جملے, چند جملے. یہ سید سجاد ہیں. سید سجاد جب ادھر سے گزرے ہیں, بس ایک جملہ عرض کروں, جب سید سجاد ادھر سے گزرے ہیں تو چہرے کا رنگ متغیر ہوا, پشت ناقا سے پھوپھی نے دیکھا اور آواز دی, بیٹا میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ تمہاری روح قفس عنصری سے پرواز کیا چاہتی ہے, بیٹا اپنے کو سنبھالو. ایک مرتبہ سید سجاد نے کہا, پھوپھی اما آپ ہی انصاف فرمائیں, یہ کیسے ممکن ہے کہ جوان بیٹا موجود ہو اور باپ کا لاشا بے گورو کفن پڑا رہے؟ کیا اس بیٹے کو قرار آئے گا؟
مجعولہ نہیں ہیں، یہ وضعی روایتیں نہیں ہیں، ان میں کوئی خطیبانہ مبالغہ نہیں ہے، یہ تاریخ کی سچائیاں ہیں، یہ تاریخ میں رقم ہے جو جملے وہی میں بار بار دہراتا ہوں آپ کے سامنے۔ کس قدر رقت انگیز مناظر ہیں، کس قدر یہ منظر سرکار زین العابدین زندگی بھر نہیں بھولے، زندگی بھر نہیں بھولے۔ جب سرکار کو زہر دیا گیا اور پورے جسم میں زہر کا اثر پھیل گیا تو آخری وصیت کیا کی ہے؟ میں گلستان زہرا میں ایبٹ روڈ پر گزارش کر چکا ہوں، کیا آخری وصیت ہے؟ ہر نبی کی، ہر امام کی، ہر وصی خدا اور حجت خدا کی وصیتیں میں، وصیتوں میں توحید ہوتی ہے، نبوت کا پیغام ہوتا ہے، دین کے اصول، دین کے فروع، خصوصیت کے ساتھ نماز کی وصیت۔ لیکن اس کے ساتھ آخر میں سرکار نے فرمایا، بیٹا مجھے بستر سے نیچے اتار کر زمین پر لیٹا دو۔ دیکھیے آپ شبیہ تابوت کے منتظر ہیں، جب میں جبرن سر پہ امامہ رکھے ہوئے ہوں، چونکہ میرا اصول ہے جب سر سے امامہ اتار لوں گا تو آپ ماتم کے لیے کھڑے ہو جائیے گا۔ اور ایک التجا ہے، آپ اس وقت مجھ سے مصافحہ نہ کیجیے گا، میں یہ چاہتا ہوں کہ بے اختیار ہر ایک کی زبان پر نوحہ ہو، ہر ایک کا ہاتھ سینے پر ہو، آپ ماتم کیجیے گا، مجھے بھی ماتم کرنے دیجیے گا، تابوت کی حرمت کا تقاضا ہے، آپ اس بات کا خیال رکھیے گا، اور گریا کرنے میں خدا کے واسطے بخل نہ کیجیے۔ حضرت صادق آل محمد نے کہا ہے، جب میرے جد کے مسائل بیان کیے جائیں تو بلند آواز سے گریا کیا کر، یہ معصوم کی خواہش ہے، بلند آواز سے گریا کیا کرو، ہاں یہ معصوم کی وصیت ہے، یہ امام صادق کی نصیحت ہے۔ سید سجاد نے کیا کہا تھا؟ مجھے زمین پر لٹا دو۔ اور جب بیٹوں نے کہا بابا اس کا سبب، تو فرمایا تھا میں وہ منظر نہیں بھولا سکتا کہ کس طریقے سے میرا باپ خاک و خون میں غلطا ریگے گھر میں کربلا پر بڑا ہوا تھا۔ اجرکم اللہ، ذرا ضبط کر لیں، ایک جملہ ادا کرنے دیں، امام زین العابدین نے شہادت پائی اور تابوت اٹھا، غسل دیا گیا، کفن دیا گیا، اور تاریخ نے لکھا ہے کہ مدینے میں، مدینہ نبوی میں وفات پیغمبر کے بعد اتنا بڑا مجمع کبھی کسی جنازے میں نہ ہوا جتنا بڑا مجمع سرکار زین العابدین کے جنازے میں ہوا۔ جنازہ اٹھا، جنازہ اٹھا، بقیع تک لے جایا گیا، بقیع میں سپرد لحد کر دیا گیا۔ یہ بڑے رقت انگیز مصائب ہیں، مگر میں تیزی سے پڑھ کے آگے بڑھ گیا اس لیے کہ مجھے ایک روایت گزارش کرنی ہے، اور وہ روایت یہ ہے کہ حضرت کے پاس ایک ناقہ تھا، اور اس ناقے پر حضرت نے کم از کم 20 مرتبہ حج کیا تھا، مسلسل آپ کے استعمال میں تھا وہ ناقہ، آپ کی سواری کا ناقہ، لیکن یہ ناقہ اپنی جگہ بندھا ہوا ہے۔ جنازہ کہاں گیا، کس راستے سے گیا، کہاں دفن کیا گیا، ناقہ بے خبر ہے۔ جب دفن کر کے بیٹے واپس آئے، دیکھا بابا کا ناقہ نظر نہیں آتا، بابا کا ناقہ نظر نہیں آتا۔ ایک مرتبہ تلاش و جستجو شروع ہوئی، اور جب پورے مدینے میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے کسی کو گمان بھی نہ تھا کہ بقیع میں جائے گا، ایک مرتبہ بقیع میں جا کے دیکھا، دیکھا امام کے قبر کے پائے بھی اپنا سر پھٹک رہا ہے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہے۔ ایک مرتبہ امام باقر آگے بڑھے، ایک حضرت زید آگے بڑھے، اور اس ناقے کو گھر لے جانا تھا، ناقے نے گھر جانے سے انکار کیا، وہی دم توڑ دیا۔ امام کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے، امام نے کہا تمہیں معلوم ہے یہ وہ ناقہ ہے جو 20 برس میرے بابا کی سواری میں رہا، مگر کبھی بابا نے اسے تازیانہ نہیں مارا۔ وہ امام جس نے ناقے کو تازیانہ نہ مارا۔
ہر موڑ پہ ہر موڑ پہ زینب کردار ان کے بیڑیاں بیمار خون روتا تھا بہن کے بیڑیاں بیمار خون روتا تھا بہن کے بیڑیاں بیمار خون روتا تھا بہن کے بیڑیاں بیمار خون روتا تھا بیڑیاں بیمار تمام امی معلوم بیماری کربلا کا جنازہ سامنے Yeah.
Yeah.
Oh,
ਮੋਤੀਆਂ ਬੱਲਿਆਂ ਹਲਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਸ਼ਾਮਾਂ ਚੱਲੀਆਂ ਮੋਤੀਆਂ ਬੱਲਿਆਂ ਹਲਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ। Oh!
ماتم نبیوں کا سیوا ہے یہ اپنے رب کی سیوا ہے ماتم نبیوں کا سیوا ہے یہ اپنے رب کی سیوا ہے کفار شام کی گلیوں میں کفار شام کی گلیوں میں ایسی عبادت زینب کی Oh,
Fatima.